वآलि वसल्लम जन्नतुल बकी में तशरीफ फरमा है। आपने फरमाया क्या तुम इससे खौफ करती हो कि तुम पर अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुल्म करेंगे? मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये ख्याल हुआ कि आप किसी दूसरी अहलिया के पास तशरीफ ले गए हैं। आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक अल्लाह ताला शाबान की 15वीं शब आसमान दुनिया की तरफ अपनी शान के मुताबिक जलबगर होता है और कबीला बनी कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर लोगों की मग़फ़िरत करता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला से भी इस तरह की रवायत है कि शाबान की 15वीं शब में अल्लाह ताला आसमान दुनिया की तरफ अपनी शान के मुताबिक जलबगर होता है और इस शब में हर किसी की मग़फ़िरत फरमा देता है सिवाय मुशरिक और बुग़्ज़ रखने वाले के। हज़रत मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है अल्लाह ताला शाबान की 15वीं शब को अपने रहम व करम से तमाम मखलूक को बख्श देता है सिवाय मुशरिक और कीना रखने वाले के। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा रिवायत करते हैं आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया शाबान की 15वीं रात में अल्लाह ताला अपनी रहमत से 2 शख्सों के सिवा सब मुसलमानों की मग़फ़िरत फरमा देता है। वो कौन से 2 शख्स? एक कीना परवर और दूसरा किसी को नाहक कत्ल करने वाला। अब देखिए और भी हदीस पाक मुख्तलिफ हैं। अब किन किन लोगों की मग़फ़िरत आज की रात जैसी फजीलत वाली रात में भी नहीं होती? नंबर 1 मुशरिक, नंबर 2 मुसलमानों से कीना रखने वाला, नंबर 3 शराब का आदी, नंबर 4 जिना का आदी, नंबर 5 माँ बाप का नाफरमान, नंबर 6 कता ताल्लुक़ करने वाला, नंबर 7 फितनाबाज, नंबर 8 चुगलखोर, नंबर 9 काहिन, नंबर 10 जादूगर, नंबर 11 तकब्बर के साथ पजामा या तहबंद टखनों के नीचे लटकाने वाला। इसके सिवा अल्लाह सब की मग़फ़िरत फरमा देता है। तो कितनी फजीलत वाली रात है। अब अगर हमारे दिल में भी किसी से लाताल्लुकी है, किसी से हम नाराज़ हैं, चाहे वो हमारा रिश्तेदार है या रिश्तेदार नहीं है, दोस्त है, हम उससे रूठे हुए हैं किसी दुनियावी वजह से, तो चाहिए कि आज की रात उससे सुलह कर लें, आज की रात उससे सुलह कर लें और अपने दिल से उसका कीना निकाल दें। ये ना हो उसकी कीने की वजह से आज हम मग़फ़िरत से महरूम रह जाएं। और अगर ऐसा हो गया तो फिर तो बड़ी बदबख्ती है कि आज जैसी अज़मत वाली रात में भी एक मुसलमान का कीना हमारे सीने में है। तो इसलिए कोशिश फरमाएं कि अगर किसी से नाराज़गी उसे राज़ी करें, अगर दूर है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इल्तिजा करें, या अल्लाह मैं उससे राज़ी हो गया और तू भी मुझसे राज़ी हो जा। तो दुआ फरमाएं। हज़रत उस्मान बिन अबी आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है जब शाबान की 15वीं शब आती है तो अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान होता है कोई मग़फ़िरत का तालब कि उसके गुनाह बख्श दूँ, है कोई मुझसे मांगने वाला कि उसे अता करूँ। उस वक्त अल्लाह ताला से जो मांगा है वो मिलता है और सबकी दुआ कबूल फरमाता है सिवाय बदकार औरत और मुशरिक के। इसी तरीके से अली रज़ियल्लाहु ताला रिवायत करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब शाबान की 15वीं शब हो तो रात को क़याम करो और दिन को रोज़ा रखो, क्योंकि गुरूब आफ्ताब के वक्त ही अल्लाह ताला की रहमत आसमान दुनिया पर नाज़िल हो जाती है और अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कोई मग़फ़िरत का तलब करने वाला कि उसे बख्श दूँ, है कोई रिस्क मांगने वाला कि मैं उसको रिस्क दूँ, है कोई मुसीबत ज़दा कि मैं उसे मुसीबत से नजात दूँ, है कोई ऐसा हत्ता के फजर तुलू हो जाती है। यानी सारी रात अल्लाह की रहमत निदा करती रहती है, सारी रात अल्लाह की रहमत पुकारती रहती है कोई मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला उसे माफ़ कर दूँ। इकानमी ऑलरेडी सबकी बैड है, मुझे पता है, सबको पता है। जब तक अच्छी थी कोई कंप्लेन नहीं करता था, कोई नहीं कहता था कि मेरा काम बड़ा अच्छा है। जैसे इकानमी बैड हर कहता है काम बड़ा ख़राब हो गया है। आज की रात रिज़्क़ तक़सीम होने की रात है। आज की रात अगले साल किसने कितना कमाना है तहरीर हो जाएगा। आज की रात दुनिया में किसने अगले साल में आना है तहरीर हो जाएगा। किसने दुनिया से जाना है ये भी तहरीर हो जाएगा। किसने हज के लिए जाना है ये भी तहरीर हो जाएगा। किसने उम्रे के लिए जाना है ये भी तहरीर हो जाएगा। तो आज तहरीर की रात है।
تو اللہ رب العزت سے آج کی رات معافی طلب کیجیے اور آج کی رات عبادت میں گزاریے. جو میں نے آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی، کتنی خوشخبری ہے. مولا کائنات علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجل فرماتے ہیں قرآن پاک میں گناہگاروں کے لیے اس سے ہمت افزا اور آیت کوئی نہیں. اللہ رب فرماتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے محبوب آپ فرما دیجئے اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، بے شک اللہ سب گناہ بخش دیتا ہے. اور انہ هو الغفور الرحیم، بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے. سبحان اللہ. تو یہ کتنی عزت افزا اور ہمارے لیے ایک موقع ہے آج کی رات بخشش مانگنے کا، اللہ سے عطا مانگنے کا، اپنے گناہوں پہ ندامت کے ساتھ رونے کا. اب رونے کا طریقہ بھی ہمیں نہ آئے، اب رونے کا طریقہ اگر نہ آئے تو علماء فرماتے ہیں رونی جیسی شکل ہی بنا لو. رونا نہیں آتا تو شکل ہی رونے کی طرح بنا لو، کیونکہ اچھوں کی نقل بھی اچھی ہوتی ہے. اور اللہ کتنا رحمان ہے، یاد رکھیے. مسلم شریف میں حدیث پاک ہے، جب سے اللہ نے زمین و آسمان بنائے ہیں اللہ نے رحمت کے 100 حصے پیدا کیے ہیں. کتنے حصے پیدا کیے ہیں؟ 100 حصے پیدا کیے ہیں، اور ان کو زمین و آسمان کے درمیان تہبتے رکھ دیا ہے، اور ایک حصہ دنیا پر نازل کیا ہے. اس 100 حصوں میں سے صرف ایک حصہ آقا علیہ السلام نے فرمایا، اس کا مفہوم یہ ہے کہ اس ایک حصہ دیکھیں والدہ کو ملتا ہے تو اپنے بچے کے ساتھ کتنی شفقت و مہربانی کرتی ہے. اس ایک حصے سے والد کو ملتا ہے اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے ساتھ کتنی محبت کرتا ہے. اس ایک حصے سے درندوں کو بھی رحمت ملتی ہے، درندے بھی کتنے شفیق ہوتے ہیں اپنے بچوں کے لیے. حتیٰ آقا علیہ السلام نے فرمایا گھوڑی اپنا پاؤں ایک اٹھائے رکھتی ہے کہیں اس کا بچہ اس کے پاؤں کے نیچے نہ آ جائے. وہ رحمت کا حصہ اس کو بھی ملا ہے. اب بروز قیامت وہ ایک رحمت کا حصہ اللہ دنیا والوں سے واپس لے لے گا اور پورے 100 رحمتوں کے ساتھ مخلوق خدا مندی پر رحم کر کے اپنی مخلوق پر لوگوں کو جنت میں داخل کرے گا. سبحان اللہ. تو کتنی وسیع ہے اللہ کی رحمت. اور آج کی رات مانگنے کی رات، بخشش مانگنے کی رات. اور پھر حضرت سیدنا ابو غالب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں وہ لوگ میرے سمیت جن کی زندگیاں گناہوں میں بسر ہو گئی، نافرمانیوں میں گزر گئی، اب پیچھے تو جا نہیں سکتے، لیکن اس کے لیے کتنی ہمت افزا یہ حکایت ہے. حضرت ابو غالب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں میں ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جایا کرتا تھا. ان کے پاس ایک دفعہ میں شام کو گیا. آپ اپنے ایک پڑوسی نوجوان کے ہاں گئے ہوئے تھے اور اس نوجوان کا آخری وقت تھا، کیونکہ آج کی رات قبرستان جانا سنت ہے تو قبرستان تو ہم جا نہیں سکتے کہ ایسا واقعی سماعت کر لیں. وہ آخری وقت اور آخری ساعتیں تھی اس کی. تو ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے فرماتے ہیں میں تجھے کہا کرتا تھا کہ اپنے نفس پر جان پر ظلم نہ کر، اللہ کی اطاعت کر تاکہ اس وقت تجھے راحت ملتی، تجھے سکون ملتا. اس نے کہا حضور ساری بات چھوڑیں، مجھے صرف ایک بات بتائیں، اگر بروز قیامت اللہ رب العزت میرا فیصلہ میری ماں کے ہاتھ میں دے دے تو وہ کیا کرے گی؟ میرا فیصلہ اگر اللہ رب العزت بروز قیامت میری ماں کے ہاتھ میں دے دے تو کیا وہ مجھے جنت بھیجے گی کہ جہنم بھیجے گی؟ تو انہوں نے فرمایا وہ تو تجھے محبت کرتی ہے، وہ تو تجھے جنت بھیجے گی. تو اس نوجوان نے فرمایا سن لیجئے اللہ تو ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرنے والا ہے، وہ تو ماؤں سے بھی شفیق و مہربان ہے، وہ مجھے کس طریقے سے آگ میں پھینکے گا. فرماتے ہیں میں اس کے جنازے میں شریک ہوا، جب اس کو قبر میں دفن کر چکے اور اس کے چچا بھی میرے ساتھ تھا، قبر پر مٹی ڈال کے ہم پیچھے آئے. اس کے چچا نے زور سے چیخ ماری. میں نے پوچھے تجھے کیا ہو گیا؟ اس نے کہا میں نے دیکھا ہے کہ اس کی قبر حد نظیر تک وسیع ہو گئی اور سارا نور سے بھر گئی. سبحان اللہ. تو ساری زندگی بھی اگر گزر گئی نا گناہوں میں میرے سمیت، تو ہمیں نا امید اللہ نے کہا لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے نا امید نہ ہو. کسی وقت یو ٹرن کر لو، دن ہے رات ہے. یاد رکھیے جنت کے 8 دروازے ہیں. کتنے دروازے ہیں؟ 8. ہم نے جانا ہے جنت سے نہ کتنے دروازے ہیں؟ 8. انشاءاللہ عز و جل ہم جائیں گے سارے آقا علیہ السلام کی طرف. اور جنت میں آقا علیہ السلام فرمایا 8 دروازے ہیں اور 7 کبھی بند ہوتے ہیں کبھی کھلتے ہیں. بندہ نیک عمل کرتا ہے وہ کھلتے ہیں پھر بند ہو جاتے ہیں.
پھر نیک عمل کرتا ہے کھلتے ہیں بند ہو جاتے ہیں، پر فرمایا ایک دروازہ ایسا ہے جو جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلے گا تب تک کھلا رہے گا، اور وہ دروازہ ہے توبہ کا دروازہ. سبحان اللہ. وہ دروازہ